देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, 26वीं आईनी तरमीम के बाद अब 27वीं आईनी तरमीम के इम्कान ने सियासी महाज पर हलचल मचा दी है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने इस तरमीम को मंजूर कराने के लिए अपने इत्तेहादियों के साथ मुलाकातें शुरू कर दी हैं ताकि सियासी बुनियादें मजबूत हों और हिमायत हासिल हो। वफाकी काबीना का इजलास कल सुबह 9 बजे तलब कर लिया गया है और जो वजीर आजम की सदारत में होगा और इजलास में वफाकी काबीना 27वीं आईनी तरमीम के बिल की मंजूरी देगी। साथ एक बहस चल पड़ी है कि क्या 18वीं तरमीम के कुछ हिस्सों को रोल बैक किया जा रहा है। जराये का कहना है कि 27वीं आईनी तरमीम के तहत आइन के आर्टिकल 243 में तब्दीली की जाएगी ताकि आर्मी चीफ को दिए गए फील्ड मार्शल के ओहदे को आईनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। इस तरमीम के जरिए आईनी अदालतों के क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रियल ताकत की ज़िली सतह पर मुंतकली, मुल्क में यकसां तालीमी निसाब, जजेस के तबादले, NFC अवार्ड, सूबाई हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा, तालीम और आबादी की मनसूबा बंदी का मामला, वफाक में वापस लाने की तजावीज़ मंजूर कराई जाएंगी। 27वीं आईनी तरमीम में इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान की तकर्रुरी पर डेडलॉक तोड़ना भी शामिल है। जराये का यह भी बताना है कि एक आईनी अदालत या सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के क़याम से आईनी तशरीहात का हतमी इख्तियार बदल दिया जाएगा, यानी कि जिसके चीफ जस्टिस ही सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और जुडिशल कमीशन के सरबराह हो जाएंगे। हाई कोर्ट के जजेस की मुंतकली से मुतालिक आर्टिकल 200 में तरमीम, तालीम और आबादी के मनसूबा बंदी के शोबे दोबारा वफाकी इख्तियार के मातहत लाने की तजवीज़ शामिल है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री में तब्दीली की तजवीज़ दी जा रही है और NFC फार्मूले पर वफाकी इख्तियारात में इजाफा होगा। जजेस ट्रांसफर में चीफ जस्टिस की इजाज़त और मुतल्लिका जज की रजामंदी ख़त्म करने की भी तजवीज़ है। ये तरमीम सूबों के इख्तियारात कम करेगी। इसी हवाले से बैरिस्टर गौहर ने, जो कि ऑपोजिशन से हैं, क्या कहा, आइए सुनते हैं। मुल्क में गूंज है और वो ये है कि एक तूफान बर्पा होने वाला है और वफाक सूबों पे इस मरतबा हमलावर होने लगा है। ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि जब वफाक बनती है और लोग अपने ईवान में अपनी सीटों को संभालते हैं तो वफाक की जिम्मेदारी बनती है कि इकाइयों को मजबूत करे बजाय इसके केस को कमजोर करे। अब सवाल ये है कि जब सूबाई खुद मुख्तारी की बात आती है तो इसकी बानी जमात यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर सबकी नजरें जाती हैं। एक तरफ वजीर आजम इत्तेहादियों को मनाने की कोशिश कर रहे हैं तो दूसरी जानिब हुकूमत की सबसे बड़ी इत्तेहादी मेजर जमात पीपल्स पार्टी भी है। पीपल्स पार्टी की वो जमात भुट्टो की क्या करने जा रही है, सबसे बड़ा ये भी सवाल है। सुने आगा रफीउल्लाह क्या कहते हैं। अच्छा जी, तो नाज़रीन इस सब पर आज बात करेंगे और गोइंग टू आवर पैनलिस्ट जी, आज हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं शेर अली अरबाब साहब हैं, मेंबर कौमी असम्बली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। अंजुम अकील है, मेंबर कौमी असम्बली है मुस्लिम लीग नून से। अमीनुल हक साहब हैं, मैंने है MQM से। अपने मेहमानों की जानिब जाऊंगी, अमीनुल हक साहब की तरफ जाऊंगी। सबसे पहले अमीनुल हक साहब, बहुत शुक्रिया फॉर गिविंग अस योर वैल्यूएबल टाइम। अमीन साहब बताइएगा, 27वीं आईनी तरमीम हो रही है, एक तरफ हम देखते हैं कि सूबाई खुद मुख्तारी का मामला है, जजेस के हवाले से और सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के क़याम की आईनी तशरीह का मामला है, आर्टिकल 243 में तब्दीली का मामला है, आर्टिकल 200 के हवाले से तरमीम, तालीम और आबादी के मनसूबाबंदी के शोबे के हवाले से बात है। ये सारी चीज़ें होने जा रही हैं। MQM कैसे देख रही है और क्या साथ देगी 27वीं तरमीम पे? मुझे अमीनुल हक साहब की आवाज़ नहीं आ रही है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे ट्यून्ड।
वेलकम बैक नाजरीन। और अंजुम अकील साहब की तरफ जाऊंगी। अंजुम अकील साहब 27वीं आईनी तरमीम ला रहे हैं, इत्तेहादियों को मना रहे हैं, इत्तेहादी इस दफा मान जाएंगे, बड़े बड़े फैसले करने जा रहे हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, वे इत्तेहादी तो इंशाल्लाह हमारे साथ होंगे, इत्तेहादी तरमीम में जाएंगे और इंशाल्लाह, क्योंकि ये तरमीम मुल्क के मफाद में है और तरमीम है, तो आप कहेंगे तो आप ये 26 तरमीमें जो 1973 का हमारा आइन है, उसमें 26 तरमीमें हो चुकी हैं। तो ये भी इसने रूटीन की है, क्योंकि वक्त की जरूरत हर वक्त के साथ साथ बढ़ती रहती है, मुख्य चीज़ों की तब्दीलियाँ आती रहती हैं, उसके साथ जो तब्दीलियाँ जरूरी होती हैं। जहाँ हुकूमत समझती है, जहाँ कैबिनेट समझती है, जहाँ असम्बली समझती है कि जहाँ ये चेंज आनी चाहिए, ये तब्दीलियाँ कोई ऐसी इतना बड़ा काम नहीं है, ये रूटीन के मामले हैं। लेकिन फिर भी देखें ना, ये जो एक तब्दीली है कि तालीम जो है वो फाक को दी जाए, तो उसमें भी पहले फाक के पास ही 18 अमेंडमेंट के बाद ये गई है सारी सूबों को। लेकिन क्योंकि एक किस्म का निज़ाम तालीम होना और फिर सब की आंगी होना ये बहुत जरूरी थी, इसलिए ये अपोजिशन से मिलकर हम फैसला करेंगे कि ये तालीम जो है दोबारा फाक के पास आ जाए, तो आगे चारों सूबों में एक जैसा निसाब नाफिज किया जा सके। इसी तरह जो मनसूबा बंदी है, आपको पता है इस वक्त पाकिस्तान की पॉपुलेशन बड़ी स्पीड से इजाफा हो रहा है, जो ये हर साल में तकरीबन 65 लोग जो है नए लोग पैदा हो रहे हैं। ये एक बड़ा पाकिस्तान के लिए मसला है। इस वक्त हम पॉपुलेशन में दुनिया में 6ठे नंबर पे हैं और वसाइल हमारे पास ना होने के बराबर है। इसलिए ये भी कहा गया, मशवरा है कि किया गया है कि ये भी अगर वफा के पास आ जाए और अगर तमाम जो हुकूमत में पार्टियां हैं सारा उससे मुतफिक हो जाए, तो ये भी वफा को दिए ताकि मनसूबा बंदी की अच्छी तरह प्लानिंग की जा सके। तो ये आम सारी तब्दीलियां हैं। दूसरी जो बाकी आपने कहा है कि कोई बड़ी तब्दीली कोई बाकी जो दफा के मतलब कुछ है, तो उसमें जाहिर है इस वक्त जो हाल ही में आप देखें कि 10 मई का वाक़या है, जिसमें पाकिस्तान ने बेहतरीन फतह हासिल की अपने 6 गुना बड़े मुल्क पर। तो ये दफाई मामलात में जो हमारे जो दफा के निज़ाम को संभालते हैं उनको भी तहफ़्फ़ुज़ देना, उनको मजबूत करना, ताकि वो बेहतरीन तरीके से अपनी सलाहियतें सर अंजाम दे सकें। तो ये आम तब्दीली की जा रही है, क्योंकि एक वाज़ेह फर्क नजर आया है कि जब क़यादत सही होती है तो फिर अगरचे हमारे ना वसाइल हिंदुस्तान के बराबर थे, ना हमारे पास उन जितने जहाज थे, तो इस सब के बावजूद एक अच्छी हिकमत अमली के जरिए हमने वो जंग जीती, जो पूरी दुनिया में देखी है और दिन की रोशनी में हमने वो जंग जीती है। इसलिए ये भी कोई इतनी बड़ी तब्दीली नहीं है। तो बाकी जो छोटी मोटी तब्दीली है, आप देखें इलेक्शन कमीशन का है, ये सारे रूटीन के मामले हैं कि इससे पहले भी तब्दीलियां होती रही हैं। आप तो हर दफा कहते हैं कि जो इलेक्शन के निज़ाम को बेहतर करने के लिए अपोजिशन आए, बैठे, बात करे कि जो भी इसमें इस्लाहात लानी चाहिए, जो भी तब्दीलियां लेकर आनी चाहिए जो मुल्क के लिए बेहतर हो, जमहूरियत के लिए बेहतर हो, वो हम करें। लेकिन अपोजिशन की तो बात, जो अगर एक दिमाग की बात हूँ मैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ की, वो तो बस शोर करती रहती है कि ये हो गया, धांधली हो गई, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन कभी बैठ के उनको हल के लिए कोई उन्होंने अवाम में डिस्कस नहीं की कि ये मसले किस तरह हल हो सकते हैं। लोग जब हम लोगों को इलेक्ट करके असम्बली में भेजते हैं, तो फिर लोगों की बड़ी उम्मीदें होती हैं कि ये वहाँ जाएंगे, अपने हल्के के लोगों के मसाइल बयान करेंगे, पाकिस्तान के मसाइल बयान करेंगे और बेहतर से बेहतर जमहूरियत बनाने के लिए बात करेंगे, उसके लिए मशवरा देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कोशिश कर रहे हैं, जो भी जमातें इसमें तावन कर रही हैं कि हम बेहतर से बेहतर निज़ाम लेकर आ सकें, ताकि एक मुल्क में मुस्तहकम हुकूमत। और आज अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह के मौजूदा हुकूमत काम कर रही है, वो भी सबके सामने है कि एक वो मुल्क जो किसी वक्त डिफॉल्ट पे जा रहा था, वो एक वो मुल्क जो किसी वक्त ग्रे लिस्ट में था, आज अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ ग्रे लिस्ट से निकला, ना सिर्फ डिफॉल्ट से निकला, लेकिन आज वो उड़ान की पोजीशन में आ गया है।
اور جو ایک ملک کسی وقت تنہا تھا خارجہ پالیسی کے لحاظ سے، آج الحمدللہ آپ دیکھیں کہ کتنے زیادہ ہمارے مزید دوست بن گئے ہیں جو کھل کے ہمارے ساتھ چل رہے ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مستحکم جمہوری حکومت کی بڑی کامیابیاں ہیں۔ تو اس لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ساری تبدیلیاں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں اور یہ بھی ہو رہی ہیں اور آئندہ بھی ہوتی رہیں گی۔ یہ ساری ملک بہتر بنانے کے لیے، ملک میں جمہوریت کو بہتر بنانے کے لیے، اس ملک میں نظام حکومت بہتر بنانے کے لیے یہ سارے کام کیے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کا بہت اچھے نتائج ملیں گے ہمیں۔ چلیں میں امین الحق صاحب کی طرف جاؤں گی۔ امین الحق صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے۔ شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ امین الحق صاحب، 27ویں ترمیم آ رہی ہے، 26ویں ترمیم بھی آئی، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب لگے ہوئے ہیں اتحادیوں کو بھی منانے نے۔ ایم کیو ایم کیسے دیکھتی ہے 27ویں ترمیم کو؟ ظاہر سی بات ہے بہت سارے معاملات ہیں، چاہے سپریم کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا قیام ہو، آئینی تشریحات کا حتمی اختیار ہو، یا پھر سپریم جوڈیشل کونسل کا معاملہ ہو، یا پھر آرٹیکل 243 میں تبدیلی کا معاملہ ہے فیلڈ مارشل کے عہدے کے حوالے سے، 200 میں ہے، اور پھر سب سے بڑا معاملہ 18ویں ترمیم کے کچھ حصوں کو رول بیک کرنے کا معاملہ۔ ترمیم صوبوں کے اختیارات کو کیا کم کر دے گی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے جو اٹھ رہا ہے، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ریٹا، آپ کو یاد ہوگا جب 26ویں ترمیم پاس ہونے جا رہی تھی تو وفاقی حکومت اور بالخصوص پرائم منسٹر شہباز شریف نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ جو ایم کیو ایم کا جو مسودہ تھا آرٹیکل 148 کے حوالے سے، اس کو 27ویں ترمیم میں شامل کیا گیا۔ آج ایم کیو ایم کے وقت کی خالد محمد صدیقی کے سربراہی میں وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات بڑی خوشگوار ماحول میں رہی ہے، جہاں ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ 9 منسٹر اور ان کی پوری ان کی 8 یا 9 وفاقی وزراء موجود تھے۔ اسی طرح ایم کیو ایم کی بھی ٹاپ لیڈرشپ وہاں پہ موجود تھی، اور ہمارا سب سے پہلا عرض یہی تھی کہ جو پاکستان مسلم لیگ نے وعدہ کیا ایم کیو ایم کے ساتھ کہ آرٹیکل 148 کو جس میں بلدیاتی اداروں کو قانونی تحفظ یعنی آئینی تحفظ فراہم کیا جائے گا، اس کے حوالے سے ہم نے بات کی۔ وزیر اعظم ان کی پوری ٹیم نے ہمیں یقین دہانی کرائی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ 27ویں ترمیم میں بلدیاتی ترمیم کو جو ایم کیو ایم پاکستان آلریڈی قومی اسمبلی میں پیش کیا ہوا ہے اور ابھی فی الحال اسٹینڈنگ کمیٹی لان جسٹس سے موجود ہے، اس کو اس بل کا حصہ بنایا جائے گا۔ تو یقیناً یہ خوشائند بات تھی، اچھی بات تھی۔ اور پھر سب سے اچھی بات کیا، دیکھیں ایم کیو ایم تو وہ چاہتی ہے کہ عام عوام کے مسائل حل ہو۔ کیا ایم کیو ایم پاکستان جب بلدیاتی مدت کو بلدیاتی جو قوانین ہیں ان کو آئینی فورم پہ لا کر کے بتانا چاہتی ہے کہ یس بلدیاتی حکومت جو وہ 4 سال کے لیے موجود ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ 90 ڈیز کے اندر اس کے لوکل گورنمنٹ میئر کی اور چیئرمین شپ کے الیکشن ہو جانی چاہیے۔ اسی طرح ان کے پاس فائنینشیل ایڈمنسٹریٹو اور پولیٹیکل اختیارات ہونی چاہیے، یعنی جس طریقے سے نیشنل فائنانس کمیشن سے پروونشل فائنانس کمیشن کے پیسے چلے جاتے، ہم نے کہا کہ میک شیور ہونا چاہیے کہ یہ جو ڈسٹرکٹ چیئرمین ہوتے ہیں یا جو میئر ہوتے ہیں ان کے پاس بھی فائنینشیل پاور ہونی چاہیے۔ تو الحمدللہ یہ بات ہماری بات سنی گئی ہے اور ہمیں خیندانی کرائی گئی ہے کہ 27ویں ترمیم کا حصہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اچھی بات یہ آتی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ آج سے غالباً 10 دن پرانی بات ہوگی کہ پنجاب اسمبلی نے بھی آرٹیکل 148 کے حوالے سے ایک متفقہ قرارداد منظور کی ہے۔ اس میں جو مثبت بات یہ تھی کہ نہ صرف پاکستان مسلم لیگ بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو مقامی ایم پی تھے انہوں نے بھی اس کو موور میں شامل کیا اور پی ٹی آئی نے بھی اس کو سپورٹ کیا تھا۔ اٹ واز اے متفقہ فیصلہ کہ یس اس کو پنجاب اسمبلی میں جب پاس ہوا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وفاق کو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے اس معاملے کو حل کرنے کے لیے۔ یہ ایک اچھی چیز ہے۔ اس کے علاوہ میرا خیال ہے کہ ٹو بی ویری فرینکلی اسپیکنگ ہمیں مسودہ فائنانس ہینڈ اوور نہیں کیا گیا۔ کل میرا خیال ہے کیبنٹ کی میٹنگ ہے، کیبنٹ کی میٹنگ میں وہ مسودہ آئے گا تو ایم کیو ایم کے جو فیڈرل منسٹر ہیں اور بالخصوص چیئرمین خالد محمد صدیقی صاحب اس کو دیکھیں گے، اور اس کے بعد ایم کیو ایم نے ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پاپولیشن ویلفیئر کے حوالے سے بھی بات چیت ہونی ہے۔ ہمیں پتہ ہے کہ یہ ایجوکیشن میں بالخصوص جو سیلیبس ہے کیریکولم ہے اس کے حوالے سے بھی بات ہونی ہے۔ تو اسی طرح میرا خیال ہے کہ جو ہائی کورٹ کے ججز کے ٹرانسفر کے حوالے سے بات ہے یہ چیز بھی ہوگی، لیکن یہ تمام چیزیں ابھی آفیشلی ہمارے ہاتھ میں ٹھیک نہیں آیا ہے، اس لیے ہم نے بھی کوئی فائنل ڈیسیجن نہیں لیا۔ اور پھر رضا آپ کے لیے میں کہ جمہوریت پسند سیاسی جماعت
हमारी क्या ख्वाहिश होगी? हमारी ख्वाहिश होगी कि जब ये तमाम चीज़ें हमारे पास आ जाएगा, एमकेएम के लीडरशिप के पास, हम उससे बैठेंगे, एमकेएम की राब्ता कमेटी बैठेगी, मरकजी कमेटी बैठेगी, फिर हम अपने पार्लियामेंटेरियन से राब्ता करेंगे, उनके साथ मशावरत करेंगे और उसके बाद के हाथमी फैसला किया जाएगा। अच्छा, अब ठीक है, ये बात है कि हतमी फैसला, लेकिन आप क्या समझते हैं, ज़ाहिर सी बात है आप एक सीजन पॉलिटिशियन है, सीनियर एक और मरकज़ी रहनुमा एक जमात के, तो आप क्या समझते हैं जो एनएफसी के ऊपर बात हो रही है 18वीं तरमीम, क्या रोल बैक हो जाना चाहिए? क्या वाकई आप भी देखते हैं एज अ पॉलिटिशियन के सूबों पे जो है वो इख्तियारात देने की वजह से वफाक पे जो है वो बोझ बढ़ गया है और अब वो वापस ले लेना चाहिए ताकि फिर ये मामला एक तरफ हो जाए और वो जो पॉपुलेशन की और जो स्पेशली एजुकेशन की बात होती है कि अभी कल गवर्नर बलूचिस्तान भी यहाँ बैठे थे प्रोग्राम में मेरे, वो कह रहे थे कि जी मसला ये कि एचएससी का बहुत वाज़े एक बड़ा जो है वो दायरा कार है जो सूबे नहीं कर पा रहे उस तरह से जिस तरह से काम करना चाहिए। डू यू अग्री विद इट? देखो रिटा, एज फार एज द फाइनेंशियल कंसर्न, हमें अंदाजा है कि तकरीबन 57% रेवेन्यू जो है वो सूबे को चलेगा। वफाक के पास तकरीबन 43% रहता है। उस 43% में डिफेंस को भी कवर करना पड़ता है। उस 47% के जो कर्जा जो वफाक हुकूमत के साथ वफाकी हुकूमत भी लेती है, वो कर्जा का बोझ भी किसके पास आता है? वफाक हुकूमत के साथ पड़ता है। फिर एक पेंशन भी एक बड़ा अमाउंट है जो कि मेरा हाल है चीज़ें वफाक से निकल कर जाती है। तो ये नजर ऐसा आ रहा है कि वफाक की माली जो कमजोरियां हर गुजरते दिन में बढ़ती जा रही है। तो मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर बैठना चाहिए, सोचना चाहिए और मेरा ख्याल है कहीं देखिए वफाक के पास जो रेशियो है उस रेशियो पे गुफ्तगू की जाए और उनके बारे में मेरा ख्याल इजाफा किया जा सकता है। इस पर मेरा ख्याल तमाम से मैं समझता हूँ मुस्तक़िल होने में तो हर्ज नहीं है और एज फार एज एमकेएम कंसर्न हम समझते हैं बिल्कुल मशावरत होनी चाहिए, मशावरत पर फैसला किया जाए। और इस पे भी थोड़ी सी रोशनी डालें कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट ताकत की जो ज़िले सतह पर मुंतकली की बात हो रही है, अभी पहले ही कुछ मुंतकलियाँ हुई हैं ज़िले सतह पे और फिर उस पर ऑलरेडी बात की जाती है कि जी आपने नीचे आप कमिश्नर और इसको सबको दे देंगे पावर्स इतनी, तो एक आम आदमी बहुत ज़्यादा पिस जाता है। बिज़नेस कम्युनिटी ने बड़ा शोर मचाया था लास्ट टाइम जब सारे मामले पर ख़ासतौर पे एफबीआर को लिंक किया गया सारा। अब इस पे मामले पे ये सवाल आ रहा है कि मीडिया को आप वो करेंगे थ्रेटन और सारा, तो क्या ये सारी चीज़ें आपको लगती हैं कि ये उस तरह हो सके? माजी में भी हमने देखा है कि सबसे ज़्यादा तो मीडिया को कटेल करने की हमेशा से कोशिश की जाती है, लेकिन क्या जी आपके सवाल में समझता हूँ एज फार द मीडिया इज कंसर्न इनके पाकिस्तान हमेशा अपने साथी भाई के साथ खड़ी रही है। आपको याद होगा कि आपसे ये मेरा ख्याल है कि गालिबन मुझे याद है कि 2021 से 22 का महीना साल और एक नई ऑथोरिटी मीडिया डेवलपमेंट ऑथोरिटी पिछले बनाने जा रही थी। एमकेएम पाकिस्तान की मुखालफत की थी, बाकायदा हाथ लिखा था और अपने साथी भाइयों के साथ खड़ी रही थी। मैं समझता हूँ कि मीडिया को कंट्रोल करने से मसला हल नहीं होता बल्कि मीडिया को साथ लेकर चलने से मसला हल होगा। तो जहाँ तक मीडिया को कंट्रोल करने की बात मैं नहीं समझता कि इस सतह में कोई बात रखी गई है। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। अमीनुल हक हमारे साथ मौजूद थे। गोइंग टू शेर अली अरबाब साहब की तरफ जाऊंगे। शेर अली अरबाब साहब, बीइंग एन ऑपोजिशन, सबसे बड़ी जमात आपकी, कैसे देख रहे हैं आप सारी सूरत हाल को 27वीं तरमीम की? आप डू रियली थिंक दैट दिस इज़ फेयर इनफ जो चीज़ें इस पे हो रही हैं, ख़ासतौर पे 18वीं तरमीम की बात? अब वो तो देखना पीपल्स पार्टी क्या कहेगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी की इस वक्त सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जारी है और पूरी पीपल्स पार्टी वहाँ जमा है एंड दे आर वेरी मच इनटू इट कि जी क्या करना है हमने। लेकिन बाकी जो पार्ट्स हैं इसके, आर्टिकल 243 उसमें फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट ताकत की ज़िले सतह पर मुंतकली, वही मीडिया के हवाले से इसको कनेक्ट किया जा रहा है। फील्ड मार्शल के ओहदे को आईनी तहफ़्फ़ुज़ का मामला है, सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के क़याम की तशरीहात हैं, ये सारी चीज़ें आप कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाह। देखिए, पहली बात तो ये है कि अभी अमीनुल हक साहब ने भी कहा कि इनके पास ड्राफ्ट नहीं है। मुझे नहीं लगता जो अंजुम वकील साहब हैं उन्होंने भी कहीं ड्राफ्ट की कॉपी देखी है। कहा यह जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के पास ड्राफ्ट आ गया है, लेकिन उसकी डिटेल्स भी मेरी इल्म में नहीं है। अगर आपके पास हैं तो आप खैर है, मुझे इनलाइटन करें। तो इस वक्त सारी जो डिबेट हो रही है जी, वो हो रही है बिलावल भुट्टो जरदारी की साहब की ट्वीट पे। जी बिल्कुल, इसके अलावा तो कुछ भी नहीं है ना। हाँ। सो एक बात तो ये है
ایک بات تو یہ فی الحال تو ہم مفروضوں پہ بات کر رہے ہیں کہ جی ایک ٹویٹ آئی اور اس میں انہوں نے بھی شاید اپنا انٹرنلی بتا رہے ہیں کہ جی بڑا لوگ ناراض ہیں، انہوں نے کیوں یہ ٹویٹ کی وغیرہ وغیرہ. خواجہ آصف صاحب نے حقیقت کہا نا، خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ پرچہ لیک آؤٹ کر دیا بلاول صاحب نے. مجھے فرینکلی مجھے تو اسٹیج لگتا ہے، لیکن اینی ویز دوسری بات یہ ہے کہ ہم یہاں پہ بڑی عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں. مطلب کہتے ہیں جی ہم وہ پیسے نہیں ہیں اور وفاق کے پاس یہ نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز سالانہ کتنے ارب روپے کا اس پہ لگتے ہیں؟ 1000 ارب روپے. رائٹ. خرچے سرکار اپنے خرچے کم کرے نا، بجائے اس کے کہ آپ جا کے جو ہے کبھی 18ویں ترمیم NFC کے اوپر آپ کو کیا لگتا ہے کہ صوبے آپ کے ساتھ مان جائیں گے؟ پنجاب مان جائے گا، سندھ مان جائے گا، AP مان جائے گا کہ ادھر آلریڈی 101 مسائل ہیں اور آپ ان کے پیسے کم کریں؟ یا یہ کوئی گڈیوں کا کھیل ہے؟ تو یہ چیزیں جو ہے نا، پہلے تو بات یہ ہے کہ ہم اپروکسیمیشنز پہ اور اسمپشنز پہ بات کر رہے ہیں. پہلی بات، جب تک ڈرافٹ سامنے نہیں آتا، منظر عام پہ ہمیں نہیں ملتا، میڈیا کو نہیں ملتا، اتحادی اپوزیشن جماعتوں کی نہیں ملتا، فی الحال تو باتیں اس کے اندر کوئی اور بیچ میں سے چیزیں ہیں. بیکاز ہمیں یہ لگتا ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آخر میں 18th امینڈمنٹ جو ہے اس NFC جو ہے اس کا جو کہہ رہے ہیں اس پہ رول بیک ہو جائے. یہ جو 2 ڈویژنز ہیں، پاپولیشن اور ایجوکیشن، شاید یہ جو ہے اس پہ بھی رول بیک ہو جائے، اور پھر ہماری ان کی سب سے بڑی اتحادی جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی، وہ کہیں کہ جی ہم نے تو 18ویں ترمیم بھی بچا لی اور سب کچھ کر دیا، اور کسی اور پہ غالباً 243 پہ یا میجسٹریٹ سسٹم پہ یا ججز کی پوسٹنگ ٹرانسفر پہ، جس طرح کے ڈپٹی کمشنر اور کمشنر کی پوسٹنگ ٹرانسفر ہوتے ہیں، ان پہ کہیں جا کے کمپرومائز ہو جائے کہ جی بس ہم نے بڑی کوشش کی اور ہم جو ہے ہم نے بچا لیا، لیکن یہ چیزیں ہمیں حکومت کے ساتھ کمپرومائز کرنا پڑی. اگر آپ اگر اس چیز کو مان بھی لے کہ ہاں یہی ہے جو ٹویٹ آئی ہے، اسی پہ جو ہم اگر اپنے آرگومنٹ کو بیس کر لیں، آپ نے اگر ججز کو ڈپٹی کمشنرز اور کمشنرز کی طرح پوسٹنگ ٹرانسفر شروع کر دیے تو یہ تو بیسیکلی اختیار سارا ایگزیکٹو کے پاس آ گیا. سزا اور جزا جوڈیشری کے پاس ہوتی ہے، ایگزیکٹو کے پاس کبھی بھی نہیں ہوتی. سو آپ اگر اس کو اس لیول تک ججز کو لے کے جائیں گے، کیسے فیصلے کریں گے جب ان کی پوسٹنگ ٹرانسفر اور ہر ایک چیز جو ہے وہ ایگزیکٹو کے اختیار میں ہو؟ دوسرا، آپ نے میجسٹریسی سسٹم بحال کر لیا تو آپ نے تو اور بھی اس سسٹم کو جو ایک کورسو سسٹم ہے اس کو آپ اور سٹرینتھن کر رہے ہیں کہ ڈسینٹ کو اور سپریس کیا جائے نیچے لیول پہ بھی. اور 26ویں آئینی ترمیم نے جو جوڈیشری کے ساتھ کیا وہ تو سب کے سامنے، اور جس طریقے سے یہ آئینی ترمیم کی گئی وہ بھی سب کے سامنے ہے. سو یہ بات ہے. ہاں 243 جو ہے مجھے یہ لگتا ہے I might be wrong کہ یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے، کوئی کمپیٹنٹ لوگ ہوتے، فار آگے سوچنے والے لوگ ہوتے تو یہ ساری 26 میں کر جاتے، لیکن جو کہ ہمارے ہاں کمپیٹنس کی کمی ہے تو جو انہوں نے چیزیں وہاں پہ کی ان کو بعد میں آفٹر تھاٹ آیا کہ یار ہاں یہ چیزیں تو ہم سے 26 میں رہ گئی، چلے 27 میں آئینی ترمیم کرتے ہیں. کیونکہ جو گراؤنڈ ورک ہم نے 26 میں کیا تھا، جو لوگوں کو اٹھایا دبایا سارا کچھ کیا، آفرز کیے، اس سے کم از کم اتنا ہے کہ ہمیں 27ویں ترمیم میں کوششیں کم کرنی پڑیں گی. سو اگین یہ ہم اسمپشنز پہ بات کر رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ٹویٹ کے بیس کے اوپر. سو جب تک ڈرافٹ نہیں آئیں گے اس پہ ڈسکشن نہیں ہوگی، آگے جو ہے ہم بات نہیں کر سکتے. لیکن یہ سچویشن ہے اور اس طریقے سے اور اس طرح سے یہ ملک جو ہے آگے بڑھ رہا ہے، اور اس طرح جو ہے آئین کے ساتھ جو ہے جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہو گیا ہے. سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے جوائن کیا ہوا ہے، مجھے ان کی طرف بھی جاؤں گی. سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ اچھا، مجھے سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب کی آواز نہیں آ رہی. انجم عقیل صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ اچھا، مجھے انجم عقیل صاحب کی آواز نہیں. چلے میں واپس شیر علی ارباب صاحب کی طرف یہ بھی جا رہی ہوں. اچھا شیر علی صاحب، ٹھیک ہے، وہ ڈرافٹ تو آئے گا، یہ بات ہے آف کورس، اور آنا ہے اور ساری چیزیں ہونی ہیں. لیکن ایک چیز ہے ایک اور جو کہ بڑی پرٹیننٹ ہے، اور وہ یہ کہ اس میں جو بات یہ ہو رہی ہے خاص طور پہ کہ جی کچھ ایسے عہدے بنا دیے جائیں جو کہ آئینی عہدے ہو جائیں اور چیزوں کو اس طرح سے کمپلیٹلی چینج کر دیا جائے، اور پھر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی تقرری پر ڈیڈ لاک توڑنا کا معاملہ ہے وہ بھی اس میں شامل ہے. تو کیا اس پہ پھر بیٹھے گی آپ کی جماعت؟ اور ایک اور بات بہت امپورٹنٹ ہے، 26ویں ترمیم میں بھی آپ بیٹھ گئے تھے مولانا صاحب کے کہنے سے، کیا اس بار بیٹھیں گے؟ اور
مان جائیں گے. ویسے تو وہ کہتے ہیں حکومت والے کہ ہمارے پاس تو نمبرز جتنے ہمیں ریکوائرڈ ہیں اس ترمیم کو پاس کرانے کے لیے اس سے زیادہ ہی ہیں ابھی 27ویں ترمیم میں. جی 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 بالکل. تو آپ دیکھ لیں نا, آپ اسٹرینتھ دیکھ لیں, ان کے پاس ابھی بھی نمبرز نہیں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم میں بھی جو جس طرح نمبرز کلیکٹ کیے گئے, جس طرح کے اسٹرانگ آرم ٹیکٹکس یوز کیے گئے, جس طرح کے سرکاری لوگوں کو یوز کیا گیا, تو اگر اسی طرح 27ویں ترمیم کرنا چاہیں گے تو کر لیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ وہی والی بات ہے کہ آدمی ایک چیز کا میں کلیئرٹی نہ ہو, ڈرافٹ کسی کے پاس نہیں ہے, تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ اپنا اسمپشن بیس کرتے ہیں ماضی کی پریکٹس میں. تو ماضی کے پریکٹس کو اگر آپ دیکھ لیں, پچھلی آئینی ترمیم دیکھ لیں, تو اس کا آپ کسی بھی انڈیپینڈنٹ تھرڈ پارٹی جورسٹ سے کر لیں, لائر سے کر لیں, سب کہہ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم نے جو جوڈیشری کو کمزور کیا ہے, انڈرمائن کیا ہے, اس کی کہیں مثال نہیں ملتی. تو اگر وہی والی ہم اسمپشن وہی کرتے ہیں کہ جی وہ بھی میلیفائڈ ہی ہے, یہ بھی میلیفائڈ ہی ہے. سو انلیس دیر از اے ڈرافٹ جس پہ ڈیبیٹ ہو اور ہم کنونس ہو کہ ہاں شاید اس میں کوئی اچھی چیز ہے, تو جو سمجھ گئی میں. ٹھیک ہو گیا. سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب کی طرف جاؤں گی. سینٹر صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ سینٹر کامران آپ کو آواز آ رہی ہے؟ سینٹر کامران مرتضیٰ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ مجھے سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب کی آواز نہیں آ رہی. سینٹر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ مجھے شور آ رہا ہے آپ کی طرف سے بہت زیادہ. اچھا, ہم دوبارہ کوشش کریں ان سے کریکٹ کرنے کے لیے کیونکہ ان کی طرف سے کافی شور آ رہا تھا. لیٹ می گو بیک ٹو ہم. سینٹر کامران آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ خیریت سے؟ جی جی, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. جی سینٹر صاحب, بہت امپورٹنٹ معاملہ 27ویں آئینی ترمیم, 26ویں پہ بھی میری اور آپ کی بہت ڈیبیٹ رہی تھی لانگ. پھر اس کے بعد جو ہوا وہ ہمارے سب کے سامنے کہ 27ویں پر بھی وہی سب کچھ ہونے جا رہا ہے جو 26ویں پہ ہوا تھا. معصومانہ سوال ہے میرا. ابھی تک اگر مجھ سے پوچھا تو ابھی تک تو کچھ بھی نہیں اس میں کہہ سکتے, کیونکہ ہمارے پاس ڈاکومنٹ نہیں ہے, اور جب تک ڈاکومنٹ نہیں آئے گی ہم اپنا اوپینین فارم نہیں کر سکتے, اور اوپینین فارم نہیں کیا تو پھر آپ کے ساتھ کوئی چیز شیئر نہیں کر سکتے. نہیں تو وہ تو بلاول صاحب کے ٹویٹ سے بڑا واضح ہے, کیونکہ خواجہ آصف صاحب نے اس کی تائید کی ہے یہ کہہ کے کہ جی بلاول صاحب نے تو پرچہ آؤٹ کر دیا. آپ بلاول صاحب کے پاس بھی پتہ نہیں ڈاکومنٹ ہے یا نہیں ہے, کیونکہ بلاول صاحب کے پاس ڈاکومنٹ اگر ہوتی تو وہ ابھی تک لیک ہو گئی ہوتی, وہ انہوں نے اپنی پارٹی کی سینٹرل کمیٹی کے اجلاس میں جو ہے اس کو شیئر کیا ہوتا, اور شیئر کرنے کے بعد جو ہے نا وہ مارکیٹ میں آ گئی ہوتی. تو ابھی تک تو کوئی ڈاکومنٹ کسی کے پاس نہیں ہے. ابھی تک تو صرف سنی سنائی باتیں ہیں. اس میں یہ ہے کہ کچھ 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے اس کو رول بیک کرنے کی باتیں ہیں, جس میں NFC ایوارڈ بھی شامل ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ 243 کے حوالے سے کچھ باتیں سامنے آئی ہیں, کانسٹیٹیوشن کوڈ کے حوالے سے کچھ یہ باتیں آئی ہیں کہ جو چیزیں رہ گئی تھیں ان سے 26 امینڈمنٹ میں, جو کہ ہمارے ساتھ طے پانے کے بعد جو انہوں نے نکالی تھی, اب دوبارہ ری لانچ کر رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہے, مگر الٹیمیٹلی جب تک ڈاکومنٹ سامنے نہیں ہوگا اس وقت تک اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ بات اس طرح سے ممکن نہیں ہے جس طرح اس طرح سے نہ بھی کریں. لیکن سینٹر کامران, چونکہ آپ بینگ لائر سیزن اور پولیٹیشین, آپ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. 26ویں بھی آپ کے سامنے ہوئی, ہم نے تب بھی بہت گفتگو کی, ڈیبیٹ کی, پھر آخر میں کیا ہوا وہ ہم سب کے سامنے ہے. کیا اس بار بھی جو ہے وہ سارے پولیٹیشینز کمپرومائز ہو کے جو ہے وہ 27ویں ترمیم کو پاس کرا لیں گے؟ آپ کی غلط فہمی ہے کہ ہم نے کمپرومائز ہوئے تھے. آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ جو ایکچوئل ڈرافٹ تھا اس میں 58 کلازز تھے, اور 58 کلازز میں 21 یا 22 گورنمنٹ کے جو ہے وہ کیری ہوئے تھے, 5 ہمارے تھے, ایک انوائرمنٹ کے حوالے سے تھا, اور وہ جو باقی 20-21 جو ان کے کیری ہوئے تھے اس میں بھی ڈائلوٹ کیا گیا تھا چیزوں کو. تو وہ یہ کمپرومائز کوئی نہیں ہوا تھا. ہم نے اپنے جو ہے نا ڈیبیٹ کرنے کے بعد کسی نتیجے پہ پہنچے تھے, اور ایون PTI بھی اس میں شریک تھی. تو سینٹر کامران, ابھی جو 27ویں ترمیم آ رہی ہے تو یہی بات ہو رہی ہے, ابھی ڈسکشن ہو رہا تھا نون لیگ سے بھی, PTI سے, اور امین الحق صاحب بھی تھے آپ سے پہلے, وہ یہی ڈسکشن ہو رہا تھا کہ جی وہ جو چیزیں 26ویں میں رہ گئی تھیں یا نہیں مانی گئی تھیں سیاستدانوں کی, وہی چیزیں اس میں آ رہی ہیں ساری. دیکھیے اب آ رہی ہیں تو یہ پتہ نہیں ہے نا کہ آ رہی ہیں کہ نہیں آ رہی ہیں. کہا جا رہا ہے کہ وہ اس میں آ رہی ہیں,
اب جب کل آ جائے گا مسودہ جو ہے ٹیبل ہو جائے گا، پھر اس کے بعد اس پہ بات ممکن ہوگی. اچھا ایسے ہی چونکہ آپ جیسے میں نے کہا نا سینئر سیزن پولیٹیشین بھی ہیں اور وہ بھی ہیں، اکارڈنگ ٹو دیٹ اگر ویسے آپ کی اپنی کیا رائے ہے کہ اگر 18ویں ترمیم میں ایجوکیشن کے حوالے سے اور NFC کے حوالے سے رول بیک کی جاتی ہیں کچھ پوائنٹس، خاص طور پہ پاپولیشن کا معاملہ بھی واپس دیا جاتا ہے وفاق کو، تو آپ سمجھتے کہ بہتر ہوگا یہ صوبوں سے یہ اختیارات لے کے اگر وفاق کو واپس منتقل ہو جائے؟ نا اس کو سمجھنے کی کوشش کریے، جب تک ڈاکومنٹ سامنے نہیں ہوگا اور پارٹی اوپینین فارم نہیں کر سکے گی. پارٹی اوپینین فارم کرے گی تو اس کے بعد شیئر کریں گے. مفروضوں پہ میں اکیلا تو رائے دے سکتا ہوں، پارٹی کی کوئی رائے نہیں. آپ کی کیا رائے ہے؟ میں وہی جاننا چاہ رہی ہوں. میں اپنی رائے اس وقت تک میری پارٹی جب رائے آئے گی، جب ڈاکومنٹ دیکھوں گا پھر میں آپ سے رائے بھی شیئر کروں گا. اچھا ٹھیک ہو گیا، ٹھیک، بہت شکریہ. سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، رائے دینے کے لیے تیار نہیں، کہہ رہے ہیں کہ جی جب تک مسودہ نہیں مل جاتا تو کیسے وہ رائے ہو سکتی ہے. یہاں ایک کوئک کمرشل بریک لینا، اس کے بعد آپ پہ سارے اسٹے ٹیون. ویلکم بیک ناظرین. اور بریک پہ جانے سے پہلے جی بات ہو رہی تھی سینٹر کامران مرتضیٰ سے. سینٹر ضمیر گھومرو صاحب ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی سے موجود ہے. جی سینٹر ضمیر گھومرو صاحب بہت شکریہ. پیپلز پارٹی کی CC کی اس وقت میٹنگ جاری ہے اور 18ویں ترمیم کا مسئلہ سب سے بڑا نظر آ رہا ہے. ویسے تو مسائل بہت سارے ہیں جو اس میں نظر آ رہے ہیں، لیکن کیا کیا چیزیں ہیں جس کے اوپر تفصیلی گفتگو ہو رہی ہے؟ کیونکہ خواجہ آصف کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو زدائی صاحب نے تو پیپر آؤٹ کر دیا ہے ٹویٹ کر کے. نہیں، وہ تو ہم نے شفافیت کی وجہ سے یا ٹرانسپیرنسی کی وجہ سے ہم نے ڈیبیٹ کے لیے جو ہے وہ جو بلاول بھٹو زدائی صاحب نے جو ہے وہ ٹویٹ کر دیا تھا تاکہ وہ یہ جو بھی مسائل ہیں وہ بحث میں آ جائیں، کیونکہ جب تک گورنمنٹ جو ہے وہ انٹروڈیوس کرے گی تو وہ بات نہیں آئے گی امینڈمنٹ. لیکن ایز فار ایز وی آر کنسرن تو ہم آئین کے خالق ہیں، ہم 18ویں ترمیم کے خالق ہیں اور صوبوں کی خود مختاری میں یقین رکھتے ہیں. تو ہم ایسے نکات کی سپورٹ نہیں کریں گے جو 18ویں ترمیم یا صوبائی خود مختاری کے کانفلکٹ میں ہوں. تو میرے خیال میں باقی فیڈرل کانسٹیٹیوشن کوڈ قائم کرنا یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا نقطہ ہے، اس کا جو ہے گزشتہ 20 سال سے ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس کو بنایا جائے. وہ اس پر پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ہے مسلم لیگ نواز سے جو ہے وہ ایگریمنٹ بھی ہوا تھا، کنسنسس بھی ہوا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی. اس سے ہمیں نہیں ہوگا. یا الیکشن کمیشن آف پاکستان جیسے ہے اس میں جو ہے ڈیڈ لاک ہے، اس کو حل کرنے کے لیے لیجسلیشن چاہیے. وہ بھی ایشو جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ان دا انٹرسٹ آف دی فیڈریشن کرے گی. باقی جو NFC کے حوالے سے یا دوسرے حوالے سے ایشوز ہیں وہ آج پارٹی کی کمیٹی ڈسکس کر رہی ہے اور تھوڑی دیر میں جو ہے وہ آ جائیں گے کہ پاکستان. اب اس میں دو چیزیں ہیں نا، ایک یہ تو بتائیں مجھے کیونکہ ظاہر سے آپ تو بیرسٹر ہیں ماشاءاللہ سے خود بھی. دو باتیں، ایک تو یہ کہ جو آئینی عدالت یا سپریم کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے قیام سے آئینی تشریحات کا حتمی اختیار بدل جائے گا اور چیف جسٹس ہی سپریم جوڈیشل کونسل جوڈیشل کمیشن سربراہ. یہ 26ویں آئینی ترمیم میں بھی معاملہ تھا جس کو سٹاپ اپ کیا گیا تھا. اب کیا اس پہ مانیں گے آپ لوگ؟ نہیں، اس میں تو ہمارا مطالبہ یہ تھا کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنایا جائے اور آئینی بینچ نہ بنایا جائے. لیکن اپوزیشن کا یہ تھا کہ PTI اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ مطالبہ تھا کہ آئینی بینچ بنایا جائے. وہ ورکبل رہی نہیں آئینی بینچ. اس میں آئینی سپریم کورٹ میں 2 قسم کے کیٹیگریز آ گئی ججز کی. تو ہم نے کہا کہ یہ ورکبل نہیں ہوگا. تو اس کا تجربہ کر کے دیکھا. ابھی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ سیپریٹ کورٹ ہوگی جو کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن کرے گی اور صوبوں اور وفاق کے درمیان جو ڈسپیوٹس ہیں اس کو جو ہے وہ ایڈجوڈیکیٹ کرے گی. تو میرے خیال میں اس کی پہلے بھی ضرورت تھی، ابھی بھی ضرورت ہے، اور وہ ویسے بھی جو ہے وہ اس کے بغیر کانسٹیٹیوشن ورکبل نہیں ہے. تو میرے خیال میں وہ تو ہمارے منشور کے مطابق ہے. اور یہ جو ہائی کورٹ کے ججز کی منتقلی سے متعلق آرٹیکل 200 میں ترمیم کی بات ہو رہی ہے اور پھر تعلیم اور آبادی کے منصوبہ بندی کے شعبے دوبارہ وفاقی اختیار کے ماتحت لانے والی بات ہو رہی ہے، NFC کی بات ہو رہی ہے. جی ہاں، NFC کے حوالے سے ہمارا موقف کلیئر ہے کیونکہ ابھی بھی جو فیڈرل گورنمنٹ کا ٹوٹل ٹیکس اینڈ نان ٹیکس ریونیو ہے وہ 19,000 بلین ہے. اس میں سے صوبوں کو 6,500 بلین ملتا ہے. 30 اور میرے خیال میں 30% یا 33%. تو یہ تو بہت کم ہے. صوبوں کو تو زیادہ جو ہے وہ رقم ملنی چاہیے اور ان کو آئین میں پروٹیکشن حاصل ہے. تو وہ پروٹیکشن جو ہے وہ صوبوں سے نہیں واپس لیا جا سکتا. ایز فار ایز ایجوکیشن اینڈ پاپولیشن پلاننگ آر کنسرن وہ بھی جو ہے وہ واپس ڈپارٹمنٹ نہیں کیے جا سکتے.
तो इन इश्यूज पर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जो है वो वाज़ेह रहा है और 18वीं तरमीम और सूबाई खुदमुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा। अच्छा, और फिर अब जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रियल ताकत की ज़िली सतह पर मुंतकली, अच्छा ये अभी आपने देखा है FBR के मामले पे भी बिज़नेस कम्युनिटी को बहुत इस पे नाला है और बहुत इश्यूज़ और बहुत सारे मसाइल बने। अब ये मीडिया के हवाले से हो रहा है कि जी इतने पावरफुल एडमिनिस्ट्रियल पावर्स लोकल सतह पे दे दिए आएंगे DC कमिश्नर इनको कि जी वो मीडिया को भी कर्टेल करने की बात हो रही है। ये हर दौर में मीडिया के पीछे क्यों पड़ जाते हैं सब आप लोग? नहीं, मीडिया की आज़ादी के हम अलमबरदार रहे हैं और मीडिया के बारे में कोई नुक्ता नहीं है। इसमें एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेसी के सिस्टम पर भी हमें काफ़ी एतराज़ात हैं, वो भी जो है वो मीटिंग में डिस्कस में आएंगे। एज फार एज दी ट्रांसफर ऑफ हाई कोर्ट जजेस कंसर्न, वो तो प्रोविजन जो है वो तो हाई कोर्ट के जज की मर्जी के बगैर अभी जो है वो कोई ट्रांसफर नहीं हो सकती, शायद उसमें अमेंडमेंट है। तो वो तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी है कि हाई कोर्ट के जज को दूसरी हाई कोर्ट में अभी भी 15 जजेस वहाँ जो है वहाँ ट्रांसफर किए हैं, तो उस पर भी जो है वो पार्टी जो है कोई फैसला लेगी। अभी जो है वो मेरे ख्याल में जल्दी में वो मंजरे पर आम आ जाएंगे। एज फार एज इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी कंसर्न उस पर कदगन नहीं लगनी चाहिए। आर्टिकल 243 का भी बता दीजिए, क्योंकि आप तो बैरिस्टर हैं, खुद जानते हैं तब्दीली की जाए ताकि आर्मी चीफ को दिए गए फील्ड मार्शल के ओहदे को आईनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। 1973 का आइन जो कि बनाया आपने या आपकी पार्टी ने, उसी में तब्दीली हो रही है। आप समझते हैं कि ये भी हो जाना चाहिए? नहीं, वो तो उसकी जो है वो डिटेल्स जो है वो मंजर आम पर नहीं आई हैं। अच्छा। लेकिन उसमें ऐसी कोई तरमीम नहीं है जिसे सिविलियन बालादस्ती को खतरा हो, और उसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है एज फार एज आई अंडरस्टैंड। लेकिन वो भी जल्दी में जो है वो उसके बारे में भी हमारा मौक़िफ़ सामने आ जाएगा। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिविलियन बालादस्ती पर नहीं करती, लेकिन उसमें जो कोई टेक्निकल जो है वो अमेंडमेंट है वो उसके हवाले से। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर सेंटर ज़मीर घुमरो साहब हमारे साथ मौजूद थे, शेर अरबाब साहब थे, अंजुम अकील साहब थे, अमीनुल हक साहब थे और सेंटर कामरान मुर्तज़ा थे। आज तकरीबन हमने पांचों पार्टियों की कोशिश की कि जी उनका मौक़िफ़ ले लें, MKM से भी, PTI से, मुस्लिम लीग नून से, पीपल्स पार्टी से, JUIF से, और कोशिश ये की कि जी सबसे बात करके अंदाज़ा कर लें कि लोग क्या कहते हैं। ज़्यादातर लोगों का कहना ये है कि जी कल जब वफाक की कैबिनेट में जब अप्रूव होकर आ जाएगा मसवदा, वी विल बी एबल मच मोर टू डिस्कस। लेकिन फिर सवाल ये उठता है कि अगर मसवदा नहीं पता और चीज़ों का नहीं पता तो बिलावल साहब ने ट्वीट कैसे किया, और जब ट्वीट किया और आज बुला लिया है, मसवदे से पहले बुला लिया है, तो डेफिनेटली कोई ना कोई चीज़ें होंगी जिसके ऊपर आज इतनी लंबी डिस्कशन हो रही है कि 12-1 बजे तक CEC की कही जा रही है कि मीटिंग चलेगी और उसके ऊपर डिस्कशन रहेगी। इसी के साथ जी अपनी मेज़बान से इजाज़त, पाकिस्तान जिंदाबाद।